अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ सां गॾु मां जो मेज़बान मेराज हबीब। वफ़ाक़ी हुकूमत पारां बजट पेश कई वई आहे ऐं उन खां पोइ हिन वक़्तु सूबनि जे बजट पेश करण जो सिलसिलो जारी आहे, जिते पंजाब ऐं ख़ैबर पख्तूनख्वा बजट पेश कई आहे। सुभाणे सिंध हुकूमत बजट पेश करण वञे पई। मजबूरी तौर ते जेका बजट पेश कई वई आहे उन ते केतिराई एतिराज़ हिन वक़्तु अचण सां वाज़िह तौर ते साम्हूं अचनि पिया। ही हुकूमत जंहिं पारां इहा दावा कई वई हुई त घटि में घटि जेको अवाम ते दबाव आहे उहो विधो वेंदो ऐं वधि में वधि जेका टैक्स वसूली आहे उहा अशराफिया खां कई वेंदी, पर अहिड़े क़िस्म जी कंहिं बि क़िस्म जी सूरत हाल असांखे बजट में नज़र न आई। 7255 अरब रुपयनि जो टैक्स टारगेट रखिया विया आहिनि ऐं GDP ग्रोथ गुज़िरियल साल खां बि घटि जो टारगेट रखियो वियो आहे। ऐं उन सां गॾोगॾु जेके बजट में वधीक शयूं साम्हूं आयूं आहिनि उन में वाज़िह तौर ते इहे इंडिकेटर्स बि शामिल आहिनि त इन्फ्लेशन में वधीक इज़ाफ़ो थी सघे थो। पाण इन सॼी सूरत हाल जे हवाले सां ॻाल्हाईंदासीं। असांखे हिन वक़्तु वीडियो लिंक ज़रिए जॉइन कयो आहे नमेरा मुआशी माहिर आहिनि मोहतरम जनाब डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। बताइएगा, ज़ाहिर ये हुकूमत आई थी और इसने कहा था मईशत को संभालेंगे, हमारी कोशिश होगी कि कम से कम लोगों पर बोझ पड़े। बजट की सूरत में भी उन्होंने कहा था कि कोशिश यही करेंगे और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने मुबारकबाद भी दी मिफ्ताह इस्माइल को। आप मजबूरी तौर पर किस तरह से देख रहे हैं बजट को? देखिए, जो बजट है ये IMF के साथ जो इन्होंने मामला तय किए हैं उसके नतीजे में ये बनाया गया है। और दूसरे ये कि जो मुल्की अशराफिया है उनके मफादात का भी तहफ़्फ़ुज़ किया गया है। मामलात IMF से तय किए इन्होंने, नाम दिया शराइत का, IMF की शराइत। हालांकि ऐसा नहीं है, शराइत इसलिए कह रहे हैं ताकि अवाम पर जो इन्होंने ज़बरदस्त बोझ डाला है पाकिस्तानी अवाम पर, गरीब अवाम पर, मुतवस्सित तबके पर, उसके लिए जस्टिफिकेशन दें कि जी हम मजबूर हैं। मजबूर इसलिए हैं कि पिछली हुकूमत मईशत को तबाह बर्बाद करके गई। तो ये बात उनकी इस हद तक सही है ज़रूर कि पिछली हुकूमत ने मईशत को तबाह बर्बाद किया, लेकिन वो ये जो दावा कर रहे हैं कि हम पिछली हुकूमत के हमने 6% ग्रोथ रेट दिया था, वो बात सही है, लेकिन किस कीमत पर दिया था? उन्होंने डिस्काउंट रेट को गिरा के, ज़बरदस्त गिरा के, ज़रूरत ज़्यादा इंपोर्ट्स की, हुकूमत को कस्टम ड्यूटी सेल्स टैक्स मिल गया। अब मालदार लोगों ने सस्ती शरह सूद पर बेतहाशा इंपोर्ट्स की, उन्होंने भी खूब मुनाफा कमा लिया। उससे ये हुआ कि रुपए की कदर मई से अब तक 152 रुपये से लेके वो जो है आपने देखा 189 अरब 203 पर आ गई। और इसी तरीके से तिजारती खसारा आसमान पर, और इसी तरीके से ये महंगाई आसमान पर 11.7%। अब ये कहते हैं कि दुनिया में तीसरे नंबर पर हमारे यहाँ महंगाई है। इस हालात में हम ये कह सकते हैं कि जो बजट तजावीज़ हैं वो जो मईशत को चैलेंजेस दरपेश हैं उनसे निमटने की सलाहियत नहीं रखती। बुनियादी बात मुस्लिम लीग नून के मंशूर से बराह रास्त मुतसादिम है और ये मईशत को पीछे की तरफ ले जा रहे हैं। अगर इनको 6% की ग्रोथ रेट मिली थी तो फिर ये जो है ना 5% पे अगर रख रहे हैं तो उसका जवाब क्या है? टैक्स GDP इन्होंने रखा है 9.2% का हदफ। आपको याद होगा कि 95-96 में बेनज़ीर साहिबा की हुकूमत थी और उस वक्त 14.4% जो है टैक्स की GDP था। तो हम कब तक ये नीचे जाते जाएंगे? उसको कम से कम उतना ही कर दें जो कि 95-96 में हासिल हुआ था, और कामयाबी के दावे भी कर रहे हैं। फिर पेट्रोलियम लेवी पर इतना बड़ा जुल्म किया है इन्होंने कि 180 रुपये का पेट्रोलियम लेवी का हदफ था 2018 में, अब इन्होंने रखा है 725 अरब रुपया। इसका मतलब ये हुआ कि 325% मुनाफा ले रहे हैं, भत्ता ले रहे हैं, जिससे हर चीज़ महंगी हो जाएगी। लेकिन जो इनकम टैक्स है, यानी जो आदमी जितना ज़्यादा कमाता है उतना टैक्स दे, जिससे महंगाई नहीं बढ़ती, उसमें 18 और 23 के दरमियान इजाफा 50%। पेट्रोलियम लेवी में 327%। ये सूबों को हिस्सा नहीं जाता। इस तरह आप 18वीं तरमीम को भी नाकाम बना रहे हैं और आप जो है NFC अवार्ड को भी नाकाम बना रहे हैं, और सूबों से कह रहे हैं कि 580 अरब रुपया आप फाजिल दें, वो खर्च मत करें जो NFC अवार्ड से मिलेगा। पंजाब में इनकी हुकूमत है वो भी शायद मान जाएंगे, सिंध में भी इनके इत्तेहादी हैं वो भी मान जाएंगे। तो लेकिन मईशत तो इस तरीके से नहीं चलती। तो ये पेट्रोलियम लेवी पे मुझे सख्त एतराज़ है, ये इस तरीके से कर रहे हैं। दूसरा ये कि इन्होंने बड़ा अच्छा किया कि जिन लोगों ने, मालदार लोगों ने जायज़ आमदनी से कुछ प्रॉपर्टीज़ बनाई हैं, जायज़ आमदनी से उस पर इजाफी टैक्स लगा दिया। ठीक है, लगाए, मुल्क को ज़रूरत है। लेकिन बहुत अहम सवाल है कि जो चोरी के एसेट्स थे उसको, जिसके लिए कानून मौजूद था, चोरी के एसेट्स, उन्होंने एमनेस्टी से फ़ायदा नहीं उठा, उनसे एक पैसा भी नहीं लेना चाहते। तो एक सवाल पैदा होगा कि जो जायज़ आमदनी से बना रहे हैं उन पर टैक्स था, इजाफी टैक्स, और जो चोरी के पैसे से था,
جس کے ایسٹس کی پاکستان میں ہیں، جو ان کے پاس ہے، ان کو معاف کر رہے ہیں. وہ 900 ارب روپے لینا نہیں چاہتے. اب میرا سوال یہ ہے کہ یہ 900 ارب آپ نہیں لے رہے، ٹھیک ہے، لیکن مفتاح اسماعیل یہ کہتے ہیں کہ ہم اگر 60 روپے لیٹر نہیں بڑھاتے تو ملک دیوالیہ ہو جاتا. یہ بڑا ظلم ہے. پاکستان کو جو دیوالیہ کہتا ہے، میرا بلڈ پریشر بڑھتا ہے. نہیں ہوتے دیوالیہ، ہم ڈیفالٹ بھی نہیں کرتے. لیکن اگر 60 روپے سے اگر یہ دیوالیہ ہو سکتا ہے، خدا کے غضب سے ڈرے فی لیٹر. لیکن یہ 900 ارب اگر لے لیں تو پھر تو مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا. نہیں لیتے. مگر ایک اور مجھے ابھی تکلیف کا احساس ہو رہا ہے، وہ یہ ہو رہا ہے کہ انہوں نے جب یہ کہا کہ 13.5% اور 13.5% جو افراط زر ہے، یہ دنیا میں تیسرے نمبر پر ہے، 13.7%. اب انہوں نے 13.5 رکھا ہے. یہ ظاہر 16 پر جائے گی یا اس سے آگے جائے گی، تو یہ کون سے نمبر پر آئے گی؟ تو عوام تو کچھ لے جائیں گے نا پھر. دوسری بات یہ کہ بہت اہم بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اسلامی نظام جو ہے وہ اس سے آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ افراط زر کم ہوتا ہے اور غریب اور امیر کا فرق کم ہوتا ہے. عوام میں خوشحالی آتی ہے. یہ بنیادی نقطہ ہے اسلامی نظام کا، عدل کا. تو جو 31 سال تک وہ دبائے بیٹھے رہے شرعی عدالت والے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ان سے، تو انہوں نے 31 سال بعد اب یہ فیصلہ آ گیا ہے فائنلی، اور شریعت کورٹ کے پاس 21%. انہوں نے یہ کہا کہ 5 سال میں ختم کر دیں. ظاہر پھر اس پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاملات آگے نہیں. ڈاکٹر صاحب، مجھے بنیادی طور پر 2-3 چیزیں میں آپ سے جاننا چاہ رہا تھا. اس وقت جو صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے، ظاہر ایک جو دیکھ رہے ہیں ہم، جو ٹیکس میں اضافہ مزید کر دیا گیا ہے، اور اس دفعہ بھی ہمیں یہی لگ رہا ہے. ایون بجٹ تقریر میں بھی مفتاح صاحب نے یہ کہا کہ ہمارا زیادہ تر انحصار انڈائریکٹ ٹیکسز پر ہوتا ہے، اور ظاہر اس دفعہ بھی اس پر ہی حکومت جائے گی. اس کے علاوہ مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ کون سے ایسے اقدامات تھے جو حکومت اٹھا سکتی تھی جس سے کم از کم جو اس ملک کی اشرافیہ ہے، یا جس کا آپ نے ذکر کیا، جو بلیک منی کو وائٹ کرتے ہیں اور ہر دفعہ وہ ایمنسٹی لیتے ہیں. پچھلی حکومتوں میں بھی ایسا ہوا، خاص طور پر ایک سیکٹر جو ہم زیادہ تر دیکھتے ہیں کنسٹرکشن کے شعبے میں، جو کچھ ہوا پچھلی حکومت میں، اس حوالے سے جو اقدامات لیے گئے ہیں اور اس حوالے سے جو وہ ایمنسٹی ہوئے اس کو ختم کرنے کے لیے کہا گیا، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے بات یہ تھی کہ آپ نے پہلے ایک نقطہ ہے کہ ڈائریکٹ ٹیکسز میں انہوں نے کہا تھا ہم اضافہ کریں گے. لیکن میں نے تو ابھی آپ کو بتایا کہ آپ تو پیٹرولیم لیوی میں اضافہ کر رہے ہیں، وہ تو نہیں کر رہے. پھر حل کیا تھا؟ حل وہ ہے، میں آپ کو مسلم لیگ نون کا منشور بتا دوں. وہ یہ تھا کہ ہمیں اس بات کا احساس ہے کہ اگر وفاق اور صوبے ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس نہیں لگاتے، معیشت کو دستاویزی نہیں بناتے، کالے دھن کو سفید ہونے سے نہیں روکتے، تو پھر پاکستان کی معیشت بحال نہیں ہو سکتی. ان میں سے ایک بھی کام آپ نے نہیں کیا، بلکہ تینوں سے الٹا کیا ہے. نہ آپ نے دستاویزی بنانے کی کوشش کی ہے، نہ آپ نے آمدنی پر ٹیکس لگایا ہے. تو پھر 111(4) انکم ٹیکس آرڈیننس بھی ہے، تو کالے دھن کو سفید ہونے سے بھی نہیں روکا. افراط زر کی شرح اونچی ہے، معیشت کی شرح نمو نیچی ہے، تو پھر ٹیکس جی ڈی پی گر گیا. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے گا کہ آپ اس منشور پہ بھی عمل نہیں کر رہے، تو پھر بہتری کیسے آئے گی؟ اور یہ بتا دیں کہ آپ جو لوٹی ہوئی دولت پہ جو اثاثوں پر ٹیکس نہیں لے رہے، اس کا جواز بتا دیں، اور اس پر اپنے جو منشور پر عمل نہیں کر رہے اس کا جواز بتا دیں. اور بجٹ خسارے کا جو 4.9% ہے، یہ اس سے آگے جانے والا ہے، بہت آگے جانے والا ہے. اور تعلیم اور صحت کی مد میں جو پی ٹی آئی کا تو آپ چھوڑ دیں، پیپلز پارٹی نے جو رکھا تھا، اور جو رکھا تھا مسلم لیگ نون نے ٹارگٹ، وہ اگر رکھتے ہیں آپ، تو یہ تو بجٹ خسارہ آپ کا 16% پر جانے والا ہے. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس میں کون سی ایسی چیز ہے جس سے کہ ہم یہ سمجھیں کہ معیشت میں بہتری آنے کے لیے عوام کو اوپر کچھ انہوں نے ایسی برات دی ہیں جس سے زیادہ مہنگائی نہیں بڑھ جائے گی، عوام پر بوجھ نہیں چلا گیا، تو وہ چیز جو ہے وہ تباہی بربادی پہ آ جائے گی. نمبر ایک تو یہ ہے. لیکن جو میں بات کر رہا تھا، میں بات آپ سے یہ کر رہا تھا کہ جب اس بجٹ میں اس کا ذکر کیوں نہیں کیا کہ ہم سود کو ختم کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے اس پر اعتراض ہے. جب 5 سال کا ٹائم دیا ہے تو حکومت تو خود کہہ رہی ہے کہ جی 1 سال کا آپ نے گزار دیا اس میں سے. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں مفتاح اسماعیل سے، انہوں نے کہا تھا ہم رد عمل دیں گے، آپ نے بجٹ سے وہ اس کا لفظ ہی اڑا دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ استحصالی نظام کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، اور یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے. تو یہ جو صورتحال تھی کہ انہوں نے بجٹ میں ذکر نہیں کیا، حالانکہ 5 سال میں سے 1 سال ہی نکل گیا، تو اس کے لیے میں نے سپریم کورٹ کو خط لکھ دیا ہے، پورا تفصیل بتائیے کہ آپ ایکشن لیں. ہم اپنے عوام کو کچل نہیں سکتے. ہم مہنگائی بڑھا کے، انڈائریکٹ ٹیکسز لگا کے، پیٹرولیم لیوی لگا کے، تعلیم کا بجٹ کم کر کے، صحت کا بجٹ کم کر کے، اور قرضوں کا بوجھ بڑھا کر اور نجکاری کی بات کر کے اس طرح سے معیشتیں نہیں چلا کرتی. اعتماد کا بحران پیدا ہوتا ہے حکومت میں اور قوم میں، اور اس میں امریکہ کا جو نیو گریڈ گیم کا مقصد ہے وہ پورا ہوتا ہے. آئی ایم ایف وہ کہہ رہا ہے کہ جی آپ نے جو تنخواہیں بڑھا دی ہیں اس کو بھی آپ واپس لیں، تنخواہ تو سرکاری ملازمین کی. تو یہ تو آپ لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے اپنے حکومت کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. تو یہ بحران جو بڑھا رہے ہیں
पाकिस्तान की मईशत के लिए, पाकिस्तान के जौहरी प्रोग्राम के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए, सब के लिए ख़तरा है। इसलिए मैं एम्फेसाइज कर रहा हूँ आप जनाब। जी डॉक्टर साहब, मुझे साथ साथ ये भी बताइएगा, दो तीन चीज़ें थी जिसका जिक्र हो रहा था बजट से पहले, और शहबाज शरीफ साहब को भी ये ब्रीफिंग्स दी गई थी मुसलसल, और उसमें ये बताया जा रहा था उनको बार बार के ज़रूरी शोबे के लिए उसकी बेहतरी के लिए इक़दामात उठाए जाएं, और सनत को आगे बढ़ाने के लिए, अपने मुल्क की प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए उसके लिए इक़दामात उठाए जाएं। और तीसरी चीज़ उसमें आ रही थी आईटी सेक्टर के हवाले से, उसमें भी ज़्यादा जो नौजवान हैं उनके लिए मौके पैदा किए जाएं। इस तरह की कोई चीज़ आपको नज़र आ रही है? हालांकि उसमें बात तो बहुत की गई है, पर हम देख रहे हैं कि इतना ज़्यादा बजट हमें उसमें नज़र नहीं आ रहा। नहीं, सनती शोबे के लिए मेरे ख्याल से खासी मराहत हैं, और आप देखेंगे कि सनती शोबों की शरह नमू में इजाफा होगा। ठीक है, बिकॉज उन्होंने सनतकारों के साथ मीटिंग की थी, उनको मुतमईन किया था, और आपने देखा होगा हमारे जितने भी चैम्बर्स हैं और फेडरेशन हैं, उन्होंने इस बजट का खैर मकदम किया है। इसका मतलब ये है कि उनको मराहत उनकी तवक्को के तकरीबन बराबर मिल गई हैं, और सनती शोबा तरक्की करेगा। अब एग्रीकल्चर में ये कह सकते हैं कि जी सूबाई मसला है, अभी हमें उनके बजट देखने पड़ेंगे, लेकिन अगर 3.9% का ग्रोथ रेट रखा है, ये काफ़ी नहीं है। अब आपको देखिए दुनिया भर में ग़िज़ाई किल्लत हो रही है, हमें गंदम इंपोर्ट करना पड़ रहा है, तो ये बड़ा अच्छा वक्त था कि आप जो आपका पॉइंट मैं एग्री करता हूँ कि इसमें ज़रूरी शोबे में आप ज़्यादा इनोवेशन लाते, खाद बीज के लिए बात करते, रिसर्च के लिए बात करते, ताकि इतना होता कि हम गंदम एक्सपोर्ट करते, इंपोर्ट ना करने पड़े। तो अगर इस तरफ नहीं जाते तो शर्मनाक बात है। एक ऐसा मुल्क जो जहाँ मेहनती किसान है, जहाँ पर ज़मीन ज़रखेज़ है, जहाँ मौसम बहुत शानदार है, वहाँ पर अगर हम ग्रोथ नहीं कर सकें और खाने पीने की अशिया जो हैं और गेहूँ और ये चीज़ें मंगाएं, तो ये शर्म की बात है ना। तो कब ये इस चीज़ का करेंगे कि फ्यूडल कल्चर से पीछे छुड़ाएं? और तो ये ज़रूरी है, लेकिन 3.9% का बजट फिर भी मैं समझता हूँ कि गनीमत है, मगर इसमें बहुत ज़्यादा मज़ीद करने की ज़रूरत है। डॉक्टर साहब, इसके साथ साथ जो दूसरा एक मामला आ रहा था, ज़ाहिर मिफ्ता बार बार ये बात कर रहे थे, मैं उसकी बात को रिपीट भी करता हूँ कि इस बजट में हम कोशिश करेंगे जो अवाम हैं उन पर कम बोझ पड़े, और ख़ास तौर पर जो इस मुल्क में सनातकार हैं या जो बिज़नेस कम्युनिटी है, उस पर हम मज़ीद बोझ डालने की कोशिश करेंगे। दूसरी बात जो हमें नज़र आ रही है, ज़ाहिर एक तो तकरीबन 7,000 से ज़्यादा का टैक्स टारगेट रखा गया है, और उसके साथ साथ 3500 के लगभग रीपेमेंट करनी है। तो ये पैसे कहाँ से निकलेंगे, और इसका तरीक़ेकार आपको क्या नज़र आ रहा है? ये हुकूमत कोई कोशिश करेगी कि डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी की तरफ जाए, या फिर डायरेक्ट टैक्स की तरफ जाए, और जो मरात लेते हैं उस मुल्क से, और जो हमें बड़ी तादाद में एक अशराफिया नज़र आती है, उनसे टैक्स ले सके? इस हवाले से कोई इक़दामात आपको नज़र आ रहे हैं? नहीं, देखिए, ये तो आपका सवाल बिल्कुल वाज़ह है, वही जवाब आपने एक्चुअली खुद दे दिया है। वो ऐसा है कि इसमें 9,000 अरब रुपए का टैक्स रेवेन्यूज़ का हदफ है। इसमें से 4,100 अरब आप अलग कर दीजिए जो सूबों को चले जाएंगे NFC अवार्ड के तहत। अब बचे आपके पास 4,900 अरब रुपये। दिफा सूद मिला के 5,000 से ऊपर जाता है, तो पूरा मुल्क कहाँ से चलाएंगे? आप कर्जों से चलाएंगे ना। तो ये 9,000 का हदफ जो है, ये कतई नाकाफ़ी है। ये रेवेन्यूज़ और नॉन टैक्स रेवेन्यूज़ दोनों हैं। नंबर 2 आपका पॉइंट जो बहुत अहम है, वो ये है कि जो FBR का हदफ रखा है 6,000 अरब रुपये, ठीक है। अब पिछले साल यानी इस साल जो है वो 6,000 अरब का वसूली मुतवक्के है। 13% 14% अफरात ज़र होगा, 5% आपकी ग्रोथ है, तो 20% बढ़ेंगे, तो 7,000 तो वैसे ही हो गया। इसका मतलब कुछ नहीं करेंगे। और ये खुद कहा है तो बजट तकरीर में कि 3,000 अरब रुपए की टैक्सी चोरी हो रही है। तो आपने तो उतना ही लिया है जितना अफरात ज़र और शरह नमू से बढ़ना है, कुछ भी नहीं किया। तो ये तो बिल्कुल ही परेशानी की बात है। मैंने जैसे कहा कि 14.4% अगर 95-96 में था, तो आप कब तक अपने आप को पीछे लेते चले जाएंगे? हर चीज़ में जो है वो पीछे लेते चले जाएंगे, उसको आगे लेके कब बढ़ेंगे? तो टैक्स के शोबे में इन्होंने कुछ नहीं किया है, ये बहुत ही मायूसी की बात है मेरे हिसाब से। अच्छा, तो आप समझते हैं कि इसका फिर भी ज़्यादा ऐसा हमें अफरात ज़र की सूरत में नज़र आएगा, और लोगों से ये वसूली होगी, और मज़ीद हम देखेंगे कि महंगाई में इजाफा होगा? यकीनन होगा, बिल्कुल होगा, और मेरा ख्याल से ये 15-16% से आगे जाने वाली है अगले चंद महीने में। अच्छा, बिल्कुल। उसके अलावा डॉक्टर साहब मुझे ये भी बताइएगा, ज़ाहिर है जो हम गुज़िश्ता हुकूमत में भी हमने देखा, और ये हुकूमत भी जब आई तो इसने बार बार बताया कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट में जो गैप नज़र आ रहा है, उस हवाले से बार बार बात की मिफ्ता ने भी।
इस वक्त जो इक़दामात लिए जा रहे हैं, ज़ाहिर है एक तो जो कुछ दिन पहले कुछ लग्जरी आइटम्स थे उन पर पाबंदी आयद की गई थी। अब इस बजट के हवाले से मिफ्ता ने ये कहा कि हम कोशिश करेंगे अपनी मुल्क की एक्सपोर्ट को बढ़ाने की, ताकि वो जो एक बिल है उसको कम कर सकें। तो इसके हवाले से आपको इक़दामात नज़र आ रहे हैं? देखिए, जब इनका तजारती खसारा इन्होंने रखा है $35 बिलियन का, तो ये तो जो है वो बहुत ज़्यादा है। और इंपोर्ट्स को कम किया है, सिर्फ $70 अरब का इंपोर्ट किया है। तो ये तो बहुत बहुत ही मायूस कुन है। मेरे अपने हिसाब से जो हमारी मईशत का हाल है, तो हमें तो $60 बिलियन से ज़्यादा इंपोर्ट्स नहीं रखनी चाहिए थी। वो $70 अरब पर रखी, क्योंकि ये कमाना चाहते हैं उसमें, कस्टम ड्यूटी, सेल्स टैक्स, इंपोर्टर्स को भी फ़ायदा पहुँचाना चाहते हैं। तजारती खसारा बहुत ज़्यादा है, ये मायूस कुन है मेरे ख्याल से। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। इन वक्त जेका बजट वफाकी हुकूमत पारां पेश कई वही है उन ते केतराई एतराज़ वाज़ तौर ते साम्हूं अचनि था। वाज़ तौर ते बजट इहो ॿुधाए पई त वधीक महांगाई में इज़ाफ़ो थियण जो इम्कान आहे ऐं उन जे लाइ जेके टारगेट्स रखिया विया आहिनि उहे बि इहो ई ॿुधाइनि पिया त इन जो जेको वॾो हिसो आहे उहो अवाम खां ई कढियो वेंदो ऐं वॾो हिसो इनडायरेक्ट टैक्सिस वसीले ई वसूल कयो वेंदो। पाण प्रोग्राम में वधीक ज़िक्र कंदासीं। हिते वक़्तु आहे हिकु ब्रेक जो, असां सां गॾु। प्रोग्राम में एक भेरो ॿीहर भलीकार NSA में पाण ज़िक्र कंदासीं अफ़गानिस्तान जी सूरत हाल बाबति, जिते हिन वक़्त ताईं बहितरी नज़र न पई अचे ऐं मुसलसल उन जो असर पाकिस्तान में भी नज़र अचे थो ऐं पाकिस्तानी सियासत में भी अफ़गानिस्तान जो असर मुसलसल नज़र अचे पियो। TTP सां ॻाल्हियूं जारी आहिनि, उन बाबति केतिराई जरगा पिणु थी चुका आहिनि ऐं उहे मुसलसल कोशिशूं हलनि पियूं त के न के तरीक़े सां TTP सां को रस्तो कढियो वञे। उन खां अॻु बि जॾहिं कोशिशि थी हुई त उन वक़्त बि पीपल्स पार्टी पारां एतिराज़ वारिया विया हुआ ऐं इहो चयो वियो हो त कंहिं तरीक़े सां बि उन्हनि सां ॻाल्हियूं नथी थी सघनि जेके पाकिस्तान जे हज़ारे माण्हुनि जा क़ातिल आहिनि ऐं उन वक़्तु APS जे शहीदनि जे वालदेन पारां बि इहो एतिराज़ वारियो वियो त उन्हनि जे मासूम ॿारनि जे क़ातिलनि सां ॻाल्हियूं नथियूं थी सघनि। उन बाबति पीपल्स पार्टी जी कोर कमेटी जे इजलास दौरान उन ते एतिराज़ वारियो वियो आहे ऐं उन बाबति पीपल्स पार्टी पारां 3 रुकनी कमेटी जोड़ी वई आहे। कमर ज़मान कायरा ऐं समेत वधीक जेके मेंबर आहिनि उन में शामिल आहिनि। उन में इहो फ़ैसिलो कयो वियो आहे त इन मामले खे पार्लियामेंट में खणी अचे ऐं पार्लियामेंट ई बहितर फोरम आहे इन इशूज़ ते ॻाल्हाइण जे लाइ। पाण प्रोग्राम में ज़िक्र कंदासीं हिन वक़्तु अफ़गानिस्तान जी सूरत हाल बाबति ऐं जेके TTP सां ॻाल्हियूं हलनि पियूं उन बाबति असांखे वीडियो लिंक ज़रिए जॉइन कयो आहे अफ़गान मामलनि जा माहिर आहिनि मोहतरम जनाब ताहिर ख़ान साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ताहिर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा, इस वक्त जो मज़ाकरात का सिलसिला हमें नज़र आया था वो मामलात कहाँ तक पहुँचे? बहुत शुक्रिया आपका। मुज़ाकरात में जो अहम पेशरफ्त हुई है वो तो मीडिया में आ भी गई है कि जो नामालूम मुद्दत तक जो जंग बंदी है वो तो अहम पेशरफ्त है, लेकिन जो कलदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो मुतालबात हैं, मेरा नहीं ख्याल कि वो रियासत के लिए, हुकूमत के लिए और रियासती इदारों के लिए वो आसानी से वो कबूल होंगे, क्योंकि जो उनका मुतालबा बार बार TTP ने मुख्तलिफ ये जो जरगे के दौरान भी किए हैं कि जो फाटा थी साबिक फाटा उनको तब्दील किया जाए, वापस अपनी हालत में ले जाएं। अब उसके लिए आईनी तरमीम हुई है, उस पर यहाँ पे तकरीबन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज मां सिवाय 1-2 के सब ने उस आईनी तरमीम की हिमायत की है। तो लिहाजा वो तो TTP के कहने पे तो तब्दील नहीं हो सकती। दूसरी बात यह है कि वो तमाम अफवाज की वापसी चाहता है। अब अफ़गानिस्तान के साथ हमारे जो 7 कबायली अजला है उसमें 6 के सरहदात है अफ़गानिस्तान के साथ, फिर वो कैसे फ़ौज वहाँ से वापस हो सकती है। बाकी भी चीज़ें हैं जो इस्लामी शरीयत का वो चाहते हैं। तो लिहाजा TTP को भी समझना पड़ेगा कि चलो उनके कैदियों का मसला है वो भी किसी हद तक हल हो सकता है, लेकिन देखो ना जो 2 उनके बड़े लीडर्स हैं, एक मुस्लिम खान एक महमूद खान। मुस्लिम खान पकड़े गए थे 2009 में, 2016 में उनको फौजी अदालत ने सज़ाए मौत सुनाई थी। 2000 सज़ाए मौत सुनाने के बाद फिर आर्मी चीफ ने उनको कन्फर्म भी किया था, और फिर दूसरे महमूद खान हैं जो पकड़े गए थे दोनों। तो लिहाजा अब खबरें हैं कि उनको रिहा किया गया है। अब पार्लियामेंट में पीपल्स पार्टी वाला मामला बिल्कुल ठीक है,
کہ معاملات پارلیمنٹ میں لے جانے چاہیے، پولیٹیکل جو اس میں ہو ان کا رول ہو، سیاسی قیادت کا رول ہو، پارلیمنٹ کا ہو، جرگا. اور یہ صرف پشتون نیشنلسٹوں نے یہ مسئلہ نہیں اٹھایا تھا، ان پہ اعتراض کیا تھا. جماعت اسلامی کے سینیٹر نے سینٹ میں کہا تھا کہ جرگا کس نے بنایا ہے، کس نے بھیجا ہے، کیا اختیارات ہیں، اور یہ بالکل درست سوالات ہیں. تو پیپلز پارٹی کا یہ فیصلہ بالکل درست ہے کہ معلوم بھی ہونا چاہیے عوام کو کہ کیا ہو رہا ہے وہاں پہ، اور پارلیمنٹ کا جو ماضی میں بھی رول ان چیزوں میں نظر انداز کیا گیا ہے. میرے خیال میں یہ پالیسیاں تبدیل ہونی چاہیے، ہر چیز عوام سے نہیں چھپانی چاہیے. اگر فیصلے آپ نے کرنے ہیں تو عوام کو بتایا جائے کہ جرگہ بھیجا گیا تھا، کس نے بھیجا تھا، اختیارات کیا تھے، وہاں جو ملاقاتیں ہوئی ہیں ابھی تک کیا ہوا ہے. طاہر صاحب پھر اس میں مجھے یہ بتائیے گا، ظاہر ہے ایک تو جنگ بندی کی خبر ہمیں ہمارے سامنے آئی تھی، اب جیسے آپ نے ذکر کیا فاٹا کے حوالے سے بھی، اور ظاہر ہے اس پورے معاملے پر سب جماعتیں بیٹھی تھی اور مکمل طور پر سب کی رائے شامل تھی، اور ایک قانون سازی کے بعد یہ معاملہ سامنے آیا تھا. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ واپس جو وہی جو اسٹیٹس ہے فاٹا کا، وہ مطالبہ، اس کی بنیادی طور پر وجہ کیا لگتی ہے آپ کو؟ اور دوسرا یہ جو جنگ بندی ہوئی ہے تو اس کے بدلے میں طالبان کو کیا یہاں سے گارنٹیز دی گئی ہیں؟ دیکھیں نا، اگر پہلے سوال کا جو حصہ ہے کہ کیوں وہ چاہتے ہیں، یہی تو طالبان سے لوگوں نے جرگے میں سوال کیا تھا کہ اگر فاٹا کی پرانی والی حیثیت آتی ہے تو پھر ایف سی آر جو ہے 40 ایف سی آر وہ تو دوبارہ پھر لاگو ہو جائے گا، وہ انگریزوں کا قانون ہے، اس میں تو آپ کو اپیل کا حق بھی نہیں ہے. ابھی تو موجودہ نظام میں تو آپ اپیل کر سکتے ہیں، آپ عدالت ہے وہاں پہ، عدالت میں جا سکتے ہیں. تو اس وقت لوگ کہتے تھے نا کہ 40 ایف سی آر جو انگریزوں کا قانون تھا اس کے خلاف تو لوگ بولتے تھے ہر وقت. تو اس میں اجتماعی ذمہ داری، اگر ایک بندہ جرم کرے تو پھر تمام قبائلوں کو سزا مل جاتی تھی، وہ بھی اسی قانون کا حصہ تھا. تو لہٰذا ان کی خرابیاں بھی تھی. تو ٹی ٹی پی والوں کو شاید یہ خیال ہے کہ جب یہ واپس اپنی پوزیشن پہ جائے گی تو وہاں پر ممکن ہے کہ یہ دوبارہ وہاں پر اسی پوزیشن میں چلے جائیں گے، یا مزید اگر واپس وہ آتے ہیں ٹی ٹی پی کے لوگ تو ان کی ایک اسٹرانگ پوزیشن ہوگی، کیونکہ وہاں پر پھر آرمی کا رول اس طرح نہیں ہوگا جس طرح کے ماضی جس طرح کے ابھی ہے. تو پھر اور ابھی جو پولیٹیکل سسٹم ہے، ڈپٹی کمشنر ہے، پورا نظام ہے، عدالتی نظام ہے، یہ نہیں ہوگا تو فری فار آل ہوگا اسی طرح. کیونکہ ٹی ٹی پی تو اب افغانستان میں جو موجود ہے ماضی کی نسبت تو وہ اسٹرانگ ہو گئی ہے نا، ناراض چھوٹے چھوٹے گروپ واپس آ گئے ہیں. افغانستان میں طالبان حکومت کے آنے کے بعد ان میں ڈرون نہیں رہا، امریکہ کو خوف نہیں رہا، اشرف غنی کی حکومت کا کمپین ان کے خلاف نہیں رہا، کیونکہ سارے تو جیلوں میں تھے وہاں پہ. وہ تو ویسے ہم یہاں لگے ہوتے تھے، ان کو فلان سپورٹ کرتے، ان کو فلان سپورٹ کرتا ہے. وہ تو جب اگست میں گزشتہ سال طالبان نے جیلوں کو توڑ دیا تھا تو سارے تو جیلوں میں تھے، 2000 ٹی ٹی پی کے لوگ رہا ہوئے ہیں، ان کے لیڈر رہا ہوئے ہیں، ابھی سارے وہ محفوظ ہیں وہاں پہ. تو یہ جو پاکستانی ملٹری اور اسٹیبلشمنٹ مجبور ہوئے ہیں مذاکرات کے لیے تو دباؤ بڑھ گیا تھا، اور خود آرمی نے کہا تھا کہ کیجوالٹی زیادہ ہو گئی تھی، کیونکہ وہ وہاں پر مضبوط ہے، آپ ان کو وہاں ٹارگٹ بھی نہیں کر سکتے. آپ ملک کے اندر تو آپ کر سکتے ہیں لیکن وہاں پر بمباری تو کی ہے پاکستانی، وہ وہاں بان لوگوں نے کہا کہ پاکستان نے بمباری کی، لیکن اس میں تو پھر ڈسپلیس لوگ اس میں نشانہ بن گئے. تو لہٰذا اور گارنٹی والی بات، ابھی گارنٹی کی وہ نہیں آئی کہ جرگا نے کیا گارنٹی دی ہے. جرگا نے، جو میری معلومات ہے، جو میرے بات چیت ہوئی ہے جرگا کے ممبران سے، جرگا نے ان سے کہا کہ آپ کے جو مطالبات ہیں ہم اس کو پہنچائیں گے جو متعلقہ ادارے ہیں، اور پھر واپس آپ کے پاس جب آئیں گے تو آپ کو بتائیں گے. لیکن انہوں نے کہہ دیا تھا جب اس نے کہا ٹی ٹی پی کے جو امیر صاحب وہاں پہ آئے تھے مذاکرات میں کہ یہ ہماری سرخ لکیر ہے جو فاٹا کی جو صورتحال، وہ جو پوزیشن ہے واپس، لیکن انہوں نے کہا کہ مذاکرات میں سرخ لکیر تو نہیں ہوتی. تو لہٰذا ایک مشکل مرحلہ ہے. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستانی اداروں کی اور ٹی ٹی پی کیا اپنے موقف سے پیچھے ہٹتے ہیں، نرمی دکھاتے ہیں، یا اپنے موقع پہ اگر قائم ہے تو پھر تو معاملات آگے نہیں بڑھیں گے. طاہر صاحب پھر اس پوری صورتحال میں یہ بھی بتائیے گا، ظاہر ہے ایک ہم نے جو پورا ایپیسوڈ دیکھا 15 اگست کے بعد افغانستان میں، پھر آپ نے جیسے ذکر کیا کہ اس کے بعد جو مختلف رہنما تھے ٹی ٹی پی کے وہ بھی وہاں سے رہا ہوئے، اور ایک پورا سلسلہ میں نظر آیا. ہم نے دیکھا کہ ایک نئی لہر بھی دہشت گردی کی بھی نظر آئی. اس وقت جو ایک تو جنگ بندی نظر آ رہی ہے، اور دوسرا جو آپ نے ابھی ذکر کیا ایک ریڈ لائن کا بھی، اس میں کیا ان کے بنیادی مطالبات ہیں، اور کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ ان پر پاکستان عمل کر پائے گا، اور اگر عمل نہیں ہوگا تو اس کے بعد کی صورتحال کیا ہوگی؟ ظاہر ایک تو ہم نے پہلے یہ دکھا دیا کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، اس کے باوجود کہ ملک کے اندر اس پر اعتراضات ہو رہے ہیں. عمل کی بات اگر پہلے کی جائے تو میرا نہیں خیال کہ پاکستانی ریاستی ادارے، پاکستانی سیاسی قیادت
ان کے جو مطالبات ہیں ان کو مانیں گے، کیونکہ ٹی ٹی پی اس وقت کالعدم ہے، نہ صرف پاکستان میں کالعدم ہے بلکہ وہ جو اقوام متحدہ کی جو دہشت گرد گروپوں کی لسٹ ہے اس میں بھی موجود ہے، ان کے تمام لیڈر انڈر سینکشن ہے، ان پہ پابندیاں ہیں، تو اس وقت ان کا نام بھی استعمال نہیں ہو سکتا۔ اب افغان طالبان کے لیے بھی امتحان ہے کہ جو ان کا وعدہ ہے کہ وہ الاؤ نہیں کریں گے کسی گروپ کو، لیکن وہ تو وہاں پر ہے، وہ تو خود ثالثی کر رہے ہیں، تو لہٰذا ان کے لیے بھی ایک چیلنج ہے افغان طالبان کے لیے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی کو الاؤ نہیں کریں گے تو آپ نے تو الاؤ کیا ہے، وہ تو پاکستان ریاست کے خلاف لڑتے ہیں، تو لہٰذا ایک تو یہ بات۔ دوسری بات آپ نے مطالبات کی تو ہم نے کہہ دیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ فاٹا پرانی پوزیشن پہ چلے جائے، وہاں سے تمام فوج چلی جائے، ان کے خلاف مقدمات واپس لیے جائے، ان کے تمام قیدی رہا ہو جائیں، مالکن ڈویژن میں عدل اسلامی نظام نافذ ہونا چاہیے، عدالتی نظام ہونا چاہیے۔ اب یہ آئینی چیزیں ہیں، یہ دستور کی وہ ہے، اور میرا نہیں خیال کہ ایک گروپ، ایک مسلح گروپ جو غیر قانونی ہے پاکستان میں، ایک لحاظ سے تو آپ کی ان کے کسی بات، ہاں ان کے لیڈروں سے مقدمات، لیکن مقدمات کا بھی میں نے کہہ دیا کہ اگر ایک لیڈر کو پانسی کی کیونکہ اس وقت تو ملٹری کورٹس جو تھے وہ تو لیگل تھے، اس وقت تو لیگل تھے، آپ اسے اختلاف کر سکتے تھے، میں بھی ان کے ہم ایک صحافی کی حیثیت سے کبھی بھی ہم ملٹری کورٹس کی حمایت نہیں کر سکتے ان کی، لیکن اس وقت تو ان کے قانون پارلیمنٹ نے اس کی منظوری دی تھی ایک خاص مدت کے لیے، بعد میں وہ مدت ختم ہو گئی تو نہیں رہے، لیکن اس وقت تو کی، تو لہٰذا اب اگر آپ نے کنوکٹڈ ایک کنڈیم مرڈرر کو یا کنوکٹ کو آپ نے اگر تو اس کو رہا کرنا ہے تو اس کے صدارتی اس کے لیے معافی ہونی چاہیے، لیکن ابھی تک کسی کو نہیں پتہ چلا کہ اگر مسلم خان اور محمود خان رہا ہوئے ہیں تو واقعی صدارتی معافی کی وجہ سے وہ، یہی تو چیزیں ہیں نا۔ پیپلز پارٹی نے جو پارلیمنٹ کی بات کی ہے درست کی ہے، لیکن پیپلز پارٹی سے ماضی میں غلطیاں ہوئی ہیں، مجھے یاد ہے جب افتخار گیلانی صاحب، معاف کیجیے گا، یوسف رضا گیلانی صاحب جب وزیر اعظم تھے، انہوں نے ایک دفعہ کہہ دیا تھا کہ فوج کی مرضی ہے، شمالی وزیرستان میں آپریشن کرے، خود ڈیسائیڈ کرے، خود فیصلہ۔ ایسا نہیں ہوتا جب پولیٹیکل لیڈرشپ، اور یہ ایک غلط تصور پاکستان میں آ گیا ہے کہ جو مثلا انڈیا کے ساتھ تعلقات ہے، افغانستان کا جو ایشو ہے، سیکیورٹی ایشوز ہے، بالکل ٹھیک ہے، اس میں سیکیورٹی ضرور انوالو ہوتی ہے، اس کی رائے ہوتی ہے، ظاہر پارلیمنٹ کو کی حیثیت ہے۔ بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں کہ پرائیورٹی ہونا چاہیے۔ طاہر صاحب، اس وقت افغانستان کی مجموعی طور پر صورتحال کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ ظاہر ہے ہم نے جو چیزیں دیکھیں امریکہ کے جانے کے بعد ایک پورا مرحلہ تھا، پھر کوششیں ہوئیں، اس وقت دنیا کے مختلف اداروں کی جانب سے ایڈ بھی مل رہا ہے وہاں پر لوگوں کی مجموعی طور پر صورتحال کیا ہے، اور کیا آپ کو لگ رہا ہے اس وقت جو صورتحال ہے اس کے مطابق یہ سسٹم سسٹین بھی کر پائے گا لانگ ٹرم کے لیے بھی؟ وہاں پر حالت بہت بری ہے، وہاں پر ابھی امریکی پابندیاں ہیں، افغانستان کے فنڈز ابھی تک منجمد ہے، طالبان کو کسی بھی حکومت نے تسلیم نہیں کیا ہے، اور ابھی تقریباً اگست میں 15 کو یا 14 کو ان کا 1 سال پورا ہو جائے گا، تو وہاں پر موجودہ مشکلات بالکل زیادہ ہے، لہٰذا اگر موجودہ، لیکن طالبان کے لیے ایک امتحان بھی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ طالبان اپنی پالیسیوں میں تبدیلی نہیں لاتے، وہاں میڈیا کی تقریباً تمام آزادیاں وہاں پہ ختم ہو گئی ہے، بچیوں کی تعلیم کا چھٹی جماعت سے آگے انہوں نے خود وعدہ کیا تھا، وعدے پہ عمل نہیں کیا، مارچ میں اس نے کھولے، تو لہٰذا اگر طالبان کی پالیسیاں ایسی رہیں جو ابھی ہے، اور تو لہٰذا پھر طالبان کا مطلب ہے کہ پھر ان پہ پابندیاں رہیں گی، ان کو تسلیم کوئی نہیں کرے گا، اور ان کا اثر عوام پہ ہوگا۔ وہاں پر عوام ابھی بھی، آپ یقین کیجئے کہ پاکستان کے ویزوں پہ اتنا رش ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے، کیونکہ ایران ویزے نہیں دے رہا، سنٹرل ایشیا ویزے نہیں دے رہے، ترکی ویزا نہیں دے رہا، کوئی اور ملک ویزا نہیں دے رہا، تو لہٰذا پاکستان پہ، اور پاکستان ویزے دے رہے، پاکستان نے اگست 15 سے اب تک 2 لاکھ ویزے دیے ہیں، جو میری معلومات ہے وہاں سفارت خانے سے جو میں نے فگرز لیے ہیں، تو لہٰذا افغانستان میں صورتحال ٹھیک نہیں ہے، لیکن اس صورتحال میں طالبان کا رول بنتا ہے، وہ اگر پالیسیوں میں نرمی دکھائیں گے تو میرے خیال میں معاملات آگے بڑھیں گے، اگر نہیں بڑھیں گے تو ٹھیک نہیں ہے میرے خیال میں۔ طاہر صاحب، اب یہ آپ بتائیے گا، ظاہر جو آپ نے ذکر کیا 2 لاکھ ویزوں کے حوالے سے، اس کے علاوہ بھی کتنی تعداد ہوگی تقریباً آپ کی جو معلومات ہے جو پاکستان میں لوگ آئے ہوں گے 15 اگست کے بعد کی جو صورتحال ہے اب تک؟ بہت زیادہ ہے۔ اسلام آباد میں اگر آپ آئیں نا کسی دن، تو آپ آئیں یہاں پر پشاور موڑ میں مثلا G9 سیکٹر جو ہے، اس میں آپ خود جائیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ وہی صورتحال پیدا ہو گئی جو آج سے 30 سال پہلے تھی افغانستان کی، جب وہ جو روسیوں کے خلاف جہاد تھا۔ آپ سینٹورس میں چلے جائیں اسلام آباد میں، آپ یہاں پہ کسی جم میں چلے جائیں تو یہ اور پھر یہ گیسٹ ہاؤسز میں چلے جائیں، ہوٹلوں میں، یہ بڑا پڑا ہے اسلام آباد ابھی۔
تو اب دیکھو نا جنا سپر معاف کیجیے گا پریس کلب ہے اسلام آباد کا، اس کے سامنے سینکڑوں جمع ہوئے ہیں، وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمیں باہر بھیجا جائے. 60 صحافی تو اس وقت، حالانکہ 80% صحافی افغانستان سے چلے گئے. اس وقت اسلام آباد میں 60 افغان صحافی موجود ہیں جو مجھ سے ملنے بھی کبھی کبھی اس میں کچھ آ جاتے ہیں، ہمارا رابطہ ہوتا ہے. تو بہت زیادہ لوگ ہیں. اب فگر تو یہاں پر مجھے نہیں پتا کہ اسلام آباد میں کتنے، صرف اسلام آباد میں نہیں، پنڈی سر میں، پشاور. پھر کیا یہ جو سارے ہیں یہ ڈاکومنٹڈ ہیں، ان کی تفصیلات موجود ہیں حکومت کے پاس؟ کتنے لوگ ہمارے ہاں پاس آئے، ہاں یا زیادہ تر ہاں، یہ بھی تعداد ایسی بالکل. ہے جو پتہ نہیں ہے حکومت کو بھی؟ اس میں ویزوں والے زیادہ ہیں، لیکن جو بلوچستان میں جو چمن بارڈر ہے، اسپین بولدک، وہاں سے آپ بغیر ویزے کے بھی آ سکتے ہیں. تو وہ بھی کافی سارے لوگ آئے ہیں. لیکن آپ نے جو 2 دن پہلے فیصلہ ہوا پاکستان نے جو کیا ہے، وزیر اعظم نے اعلان بھی کیا ہے کہ وہ افغان جو پاکستان کے راستے دیگر ممالک چاہیں گے، کیونکہ امریکہ نے، جرمنی نے، جو مغربی ممالک نے پاکستان سے کہا تھا کہ کافی سارے لوگ وہ لے جانا چاہتے ہیں، تو کچھ کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہے، اسناد نہیں ہے، تو آپ ان کو آن ارائیول ویزا دے دیں، الاؤ کر دیں ان کو کہ وہ آ جائیں. تو یہ بھی پاکستان نے مان لیا ہے، وہ لوگ بھی اب پاکستان کے راستے آئیں گے. تو پاکستان یہ کر سکتا ہے، لیکن میرے خیال میں یہ لانگ ٹرم اس کے لیے وہ ہونا چاہیے کہ پاکستان اکیلے کچھ بھی نہیں کر سکتا. دنیا کو افغانستان نہیں بلانا چاہیے، طالبان کی پالیسی جیسے بھی ہوں، لیکن مسئلہ افغان عوام کا ہے. اور افغانستان میں اگر مسئلہ ہوگا تو پاکستان پہ اس کا براہ راست اثر ہوگی، کیونکہ پاکستان کو بھی پتہ ہے ان مشکلات کا. لیکن پاکستان پھر بھی باوجود ان مشکلات کے، حالانکہ یہاں پہ عوام میں تھوڑا سا کبھی کبھی ایک منفی اثر بھی ہوتا ہے، لیکن پاکستان پھر بھی انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ اس طرح نہیں کرتا جس طرح دیگر لوگ کرتے ہیں کہ بس ہم ویزا بھی آپ کو نہیں دیتے، آپ جانے، آپ کا کام جانے. بہت شکریہ آپ کا طاہر خان صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. افغانستان جی صورتحال ہن وقت تائیں بہتر نائیں تھی سگی، ان جا اثر پاکستان میں بھی واضح طور تے نظر اچن پیا. ٹی ٹی پی سان جرگے جی ڳالهين تے پیپلز پارٹی پاران اعتراض بارے ویا ہے. پیپلز پارٹی ایک کمیٹی پن جوڑی ہے تے ان معاملے کے پارلیمنٹ میں کھڑی اچجے، جڏهن ته ٹی ٹی پی جو یہ مطالبو ہے ته فاٹا کے ساڳي صورت میں آندو وڃي. ان سان گڏوگڏ जेके قیدی آهن انهن جي آزادي جو مطالبو بھی ٹی ٹی پی پاران کयो ويو آهي. ڏسجي ته اهو معاملو ڪيئن حل ٿئي ٿو ۽ ڇا ان معاملے کے پارلیمنٹ آندو وڃي ٿو، یا پنهنجي طور تے فيصلا ٿيندي نظر اچن ٿا. پاڻ پروگرام میں وڌيڪ ذڪر ڪنداسين. سڀاڻي سندھ میں بھی بجيٽ پیش ٿئي ٿي ۽ گذريل سال جي بجيٹ میں जेके شيون سندھ جي لاءِ رکيون ان بابت ڳالهائينداسين. وقت ہے هڪ ننڍڙي بریڪ جو. اسان سان گڏ